आदाब ईटीवी के खास प्रोग्राम अधूरे ख्वाब में आपका स्वागत है। मैं हूं महफूज आलम। आज हम बात करेंगे हज के सिलसिले में। कहते हैं हज वो इबादत है जिसे अदा करने के बाद मगफिरत की सनद दे दी जाती है, यानी माफ़ी की गारंटी दे दी जाती है। बिहार से इस साल करीब 7,000 लोग हज करने जा रहे हैं। आज हम इस मुद्दे पर बात करेंगे कि हज के सिलसिले में जो हज यात्री जा रहे हैं वो किस तरह से अपनी इबादत वहाँ करेंगे। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे पास 3 खास मेहमान मौजूद हैं। मौलाना अनीसुर रहमान कासमी साहब हैं, चेयरमैन बिहार रियासती हज कमेटी। आपका खैर मकदम है, स्वागत है। मौलाना डॉक्टर शमीम अहमद मुनमी साहब हैं, सज्जादा नशीन खानकाह मुनमिया पटना सिटी के। वहीं मौलाना मिसबाहुल हक अमादी साहब हैं, सज्जादा नशीन खानकाह अमादिया पटना सिटी के। आप तमाम लोगों का ईटीवी के स्टूडियो में स्वागत है। पहला सवाल अनीसुर रहमान साहब से कि इस साल कितने लोग हज करने जा रहे हैं और हज कमेटी की तरफ से क्या क्या खास सहूलतें दी गई है? बिहार के जहाँ तक के हज कमेटी के ज़रिए सहूलतों का सवाल है, सबसे पहली बात तो यह है कि हम लोग कोशिश करते हैं कि आज़मीन हज के पासपोर्ट बनवाने में हमारी मदद हासिल हो, सरकार की मदद उनको हासिल हो। दूसरे मरहले में जब उनका फार्म भर के हमारे यहाँ आ जाता है तो वक्त पर हम चाहते हैं कि वो उसको सेंट्रल हज कमेटी भेज दें। जहाँ तक गया और पटने की बात है तो गुज़श्ता सालों से हम लोगों ने शुरू किया है कि जो भी एसी और अच्छी बसें यहाँ पटना और गया के लिए दस्तयाब हो सकती हैं उनका हम नज़म करते हैं और उनके साथ बिहार सरकार की तरफ से खुसूसी पुलिस के दस्ते का इंतज़ाम करते हैं जो आगे और पीछे उन गाड़ियों के रहती है। तो डॉक्टर शमीम अहमद साहब, अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक हज यात्री जो पहली बार जा रहा है वो किस तरह से इबादत को अंजाम देगा और किन किन ख़ास बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है उनके लिए? हज एक ऐसी इबादत है जो हज करने वाले को कई किस्म के एहसासात से गुजारती है। जो पहली बार हज में जा रहा है उसके लिए जो सबसे बड़ा फ़ायदा होता है वो ये कि वो जिन चीज़ों को जानता है अब तक देख नहीं सका है, छू नहीं सका है, उसे ये मौका मिलता है कि वो उन चीज़ों को देखे भी छुए भी। एक मुसलमान हमेशा क़िबले की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ता है, क़िबले का अदब करता है, क़िबले से अपना एक ताल्लुक़ क़ल्बी और ईमानी रखता है, लेकिन वो उसे देख नहीं पाता है और उसे खुली आँखों से देखने का मौका हज में मिलता है। तो वो गोया इल्मुल यकीन से हक़्क़ुल यकीन तक पहुँचता है और ऐनुल यकीन के दर्जे से भी गुज़र जाता है। दूसरे ये कि जब एक आदमी हज के लिए जाता है तो वो पहली बार अपने गुनाहों की मग़फ़िरत के बारे में संजीदा होता है। उसे ये फ़िक्र लाहिक होती है कि किस तरह हम अपनी गलतियों और अपनी मासियतों और अपने गुनाहों को कैसे हम धोएं और साफ़ करें, कैसे उसका फ़ाइनल मौका हमको मिल रहा है। तो इस तरह से एक शख्स अपनी ज़िंदगी में सुधार, इस्लाह और अपनी शख्सियत को निखारने और अपनी इंसानियत को साफ़ करने और धोने और पोंछने की तैयारी करता हुआ आगे बढ़ता है। मौलाना मिसबाहुल हक साहब, एक सवाल आपसे कि बिहार से आमतौर पर जो आज़मीन हज जाते हैं, हज यात्री जो जाते हैं, उम्र के आखिरी हिस्से में जाते हैं। हालांकि हज फ़र्ज़ है, इस्लाम के 5वां अरकान में एक ये भी है। क्या कहेंगे इस सिलसिले में? यकीनन यहाँ से जाने वाले बिहार ही के बल्कि पूरे हिंदुस्तान से जाने वाले ज़्यादातर ज़ईफ़ुल उम्र होते हैं। दुनिया के तमाम कामों से फ़राग़त करने के बाद वो इरादा करते हैं कि अब हज किया जाए, जबकि होना ये चाहिए कि जहाँ हज फ़र्ज़ हुआ और इतनी सलाहियत है और मन इस्तता इलैहि सबीला का मामला दुरुस्त हो गया तो उसी वक्त हज के लिए जाना चाहिए, उसको टालना नहीं चाहिए। इसलिए कि इबादत जिस तरह से और इबादतें अल्लाह को जवानी में पसंद है, और हज तो वो इबादत है कि जिसमें जितनी ताकत और जितनी क़ुव्वत रहेगी उतना अच्छी तरह से आदमी इसके अरकान को अदा कर सकेगा। लेकिन ये कहा जाता है कि आखिरी हिस्से में जो है हज को मुकम्मल करके और अपना जो फ़र्ज़ है उसको पूरा कर लिया जाए। नहीं तो आखिरी हिस्से में हज और उसके अरकान को मुकम्मल करके पूरा करने का इरादा तो होता है, लेकिन उसमें बहुत सारी वो बातें जो मुस्तहब हैं, जो सुन्नतें हैं, वो हमारी ज़ईफ़ी, हमारी कमज़ोरी की वजह से उसको हम जो अफजल बातें हैं वो छूट जाती हैं। तो ऐसी इबादतें जो ख़ास तौर पे वहीं हो सकती हैं, दूसरी जगह नहीं हो सकती, जैसे खाने काबा का तवाफ़। यहाँ तो हम हर इबादत कर सकते हैं, लेकिन खाने काबा का तवाफ़ ये ऐसी इबादत है कि वहीं हो सकती है।
अगर हम कमज़ोर हैं, माजूर हैं, तो एक बार तवाफ़ करके बैठ गए, बार बार करने की हिम्मत नहीं हो रही है, इससे हम महरूम रह जाते हैं। कोशिश ये करनी चाहिए कि जब जिस्म में ताकत हो और यंग रहें तभी जो है वो लोग हज कर सकें। बहरहाल वक्त हो गया है ब्रेक का, ब्रेक के बाद फ़ौरन वापस आते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं हज के सिलसिले में। ब्रेक पे जाने से पहले कई अहम बातें हुई कि लोगों को जब वो यंग रहें तभी जो है हज करने जाना चाहिए। आमतौर पे बुज़ुर्ग लोग और ज़ईफ़ होने के बाद लोग जो है हज करने जाते हैं। आपसे एक सीधा सवाल कि बिहार से 10,000 कोटा है लेकिन कभी पूरा नहीं हो पाता है, इसके पीछे क्या मतलब कारण है, क्या वजह है? दो वजह है। एक तो ये कि जो मालूमात होनी चाहिए लोगों में हज के बारे में, उसमें कमी है। दूसरी वजह यह है कि जो माली इस्तिताअत है उसमें भी कुछ कमी है और हम लोग इस पर काबू पाने की भी कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए इधर हम लोगों ने देखा कि 10-12 बरसों में तो काफ़ी तब्दीली आई। क्योंकि इस बार जैसा दुआया मजलिस में खुद मुख्यमंत्री ने हज कमेटी के ग्रांट को बढ़ाया है और उस दिन ये भी ऐलान किया कि हज कमेटी बेदारी मुहिम चलाए ताकि कोटा पूरा हो सके। तो इस सिलसिले में आप नहीं, अच्छी राय है। हम लोग तो अभी से, बल्कि जो हमारे यहाँ रोज़ाना दुआ की मजलिस होती है उसमें भी हम लोग तरगीब देते हैं, इसलिए कि जिन आज़मीन के रवानगी का वक्त होता है उनके साथ उनके रिश्तेदार और दीगर अहबाब आते हैं, तो हज की मजलिसों से भी ये काफ़ी लोगों में बेदारी पैदा होती है। डॉक्टर शमीर साहब, आपसे सवाल कि इहराम बांधना क्यों ज़रूरी है? उजले कपड़े को ही लोग क्यों इहराम बांधते हैं, बगैर सिला हुआ कपड़ा क्यों बांधते हैं और उसका तरीक़ा क्या है? इहराम बांधना सबसे पहले तो जिस रंग का, जिस अंदाज का, जिस तर्ज का और जितना बांधना है, इसमें याद रखना चाहिए कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और उनकी तालीम से इसका ताल्लुक़ है। जैसा उन्होंने बांधा, जैसा उन्होंने बांधना सिखाया, वैसा ही बांधना है, उसी तरह बांधना है। ख़वातीन के लिए क्या उसमें तरीका बताया गया है? ख़वातीन के लिए कोई रंग की क़ैद नहीं है। जो रोज़ाना वो मामूल के मुताबिक कपड़ा पहनती हैं और जो शरअन दुरुस्त है, जिससे किसी किस्म की बेपर्दगी नहीं होती और इहराम के कानून नहीं टूटते, उन्हीं लिबास में वो इहराम बांधेंगी। उनके लिए कोई अलग लिबास नहीं है। दूसरी बात यह कि इहराम ज़रूरी इसलिए है कि जिस बड़े काम के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं उसमें यूनिफॉर्म होने से इखलास बढ़ता है, ज़िम्मेदारी का एहसास ज़्यादा रहता है बनिस्बत आम कपड़ों के। दूसरे ये कि हालत इहराम में तमाम मर्दों के लिए ये जो ज़रूरी कायदा लगाया गया कि बिना सिला हुआ हो, सफ़ीद हो, 2 चादरों पर मुश्तमिल हो, वो इसलिए भी कि सारी दुनिया के लोग जब एक जगह इकट्ठे हों तो उनकी बंदगी का रूप निखर कर सामने आ जाए कि हम जो भी हों, काले हों या गोरे हों, लंबे हों या नाटे हों, अरबी हों या चीनी हों, हिंदुस्तानी हों या यूरोपियन हों, हम सब बुनियादी तौर पर अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह के लिए हम सब उसके मोती और उसके फरमाबरदार हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर हम सब अल्लाह के हुजूर में हाजिर हैं। जी, इहराम बांधने के बाद जब लोग तवाफ़ करते हैं, आपसे सवाल कि तवाफ़ का तरीका क्या होना चाहिए? जो हज यात्री पहली बार जा रहे हैं उनको अगर आप कहेंगे तो क्या कहेंगे? किस तरह से वहाँ तवाफ़ करें और इसके शरई जो है अहकामात क्या हैं? पहली मरतबा जब कोई पहुँचता है वहाँ तो सबसे पहले आम तौर पर वो उम्रे का इहराम बांध करके यहाँ से गया है, जो हिंदुस्तान के हाजी जाते हैं, और जाने के बाद सबसे पहले खाना काबा के करीब पहुँचते हैं और उस वक्त का हुक्म ये है कि खाना काबा पे जैसे ही पहली बार नज़र पड़े ठहर जाएं, रुक जाएं वहीं पर जहाँ पर से नज़र आ जाए और रुक करके वहाँ से दुआ करें। और उस वक्त की दुआ के मुताल्लिक़ हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो दुआ अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमाता है। पहली दुआ बहुत ज़्यादा मकबूल होती है। उसके बाद फिर आगे बढ़ कर के हजर अस्वद के कोने के करीब पहुँच कर के उससे ज़रा सा पहले 2 कदम नियत करें कि अल्लाह मैं तेरे घर का 7 चक्कर तवाफ़ का मैंने इरादा किया, इसको तू मेरे लिए आसान फरमा दे और कबूल फरमा ले। उसके बाद फिर हजर अस्वद का बोसा देना अगर मुमकिन हो, बग़ैर भीड़ में घुसे हुए, धक्का मुक्की किए हुए,
اس لیے کہ حجر اسود کا بوسہ دینا یہ مستحب اور سنت ہے، اور لوگوں کو تکلیف دینا، دھکا دینا یہ حرام ہے. یعنی دور سے بھی دور سے ہی آپ اشارے سے پورا ہو سکتا ہے. ہاں اشارے سے آپ بوسہ دے دیجئے. جی. بوسہ دے کر کے پھر اپنے کعبے کو اپنے بائیں طرف رکھیے، اور اس کے بعد اینٹی کلاک وائز اس کا چکر 7 بار لگائیے، اور ہر بار جب چکر پورا ہو گھوم کر کے جب اس جگہ پر آئیں جہاں پہ حجر اسود ہے تو اس جگہ پر اشارے سے بوسہ دیجئے. آپ کا 1 چکر پورا ہوگا. اس طرح سے 7 چکر پورا ہونے پر 8 بار اس کا بوسہ دیا جاتا ہے، اور جب 8 بار بوسہ دینے کے بعد پھر آگے بڑھ کر کے مقام ابراہیم ہے اس کے پیچھے کہیں بھی 2 رکعت نماز واجب طواف ادا کریں. یہ طواف مکمل ہوتا ہے. کنکڑی مارنے کی جو بات ہوتی ہے، آپ لوگ روزانہ حاجیوں کو تربیت بھی کرتے ہیں جو حج پہ جا رہے ہیں دعائیہ مجلس میں، تو کیا اس کے پیچھے کیا کارن ہے؟ دیکھیے حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح حج کے ارکان ادا کیے تھے، اس میں کچھ واجبات ہیں، کچھ سنن ہیں، اسی کا ایک حصہ ہے یہ. اور یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. جب حضرت ابراہیم اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو لے کر منی میں گئے تھے اور اللہ کے طرف سے جب ان کو خواب دکھلایا گیا تھا، اس کی تعمیل کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، تو 3 جگہوں پر شیطان نے انسانی شکل اختیار کر کے آپ کو اپنے ارادے سے ہٹانے کی کوشش کی تھی. تو وہاں حضرت ابراہیم نے شیطان کو کنکری ماری تھی. ابھی چونکہ کافی بھیڑ رہتی ہے تو وہاں لوگوں کو آپ لوگ کیا ٹریننگ دیتے ہیں؟ ہم لوگ یہ بتاتے ہیں کہ کنکریاں چھوٹی سی چنی جائیں، اور عام طور پر مزدلفہ کے میدان سے جب حاجی واپس آتے ہیں تو وہیں یہ کنکریاں آسانی سے دستیاب ہو جاتی ہیں. وہ ایک دفعہ شیطان کے اس پتھر کو جہاں ایک جگہ بنائی گئی ہے نشان کے طور پر، اس کا کوئی صورت نہیں ہے، اس کی کوئی مورت نہیں ہے، وہاں حکم ہے کہ 7 بار چھوٹی چھوٹی کنکریاں مارا جائے. یہ نہیں کہ اپنے جوتے چپل چلائے جائیں یا غصے میں کیا جائے، نہیں. اور پھر وہاں سے ہٹنے کے بعد الگ سے دور جب پہنچیں تو جو کچھ دعا مانگنی ہو تو وہ بھی کر لیں. ڈاکٹر سنگھ صاحب، جو طواف ہوتا ہے تو کیا ایک حج یاتری جب وہاں پہنچتا ہے طواف کرنے کے لیے، اس کے بعد جو سلسلہ اس کا شروع ہوتا ہے، کیا کیا مختلف ارکان ہیں، اس کے اوپر اگر روشنی ڈالنے کو کہا جائے تو کیا کہیں گے؟ ہاں، جو باہر سے جو حاجی جاتے ہیں وہ عام طور پر جو حج کرتے ہیں وہ تمتع کا حج ہوتا ہے، اور اس حج میں حاجی پہلے عمرے کا احرام باندھتا ہے اور عمرہ کر کے اپنے احرام کو کھول دیتا ہے، پھر ایام حج میں دوبارہ احرام باندھتا ہے حج کی نیت سے. تو جو لوگ عمرے کی نیت سے احرام باندھ کے یہاں سے جاتے ہیں انہیں جاتے ہی عمرہ کرنا ہوتا ہے. اور عمرے میں جو پہلی چیز ہے وہ ہے طواف بیت اللہ، یعنی کعبے کی زیارت اور اس کا طواف. جیسا کہ آپ کو بتایا گیا کہ طواف میں 7 چکر ہوتے ہیں، 7 شوط ہوتے ہیں، اور 7 شوط کو ملا کر ایک طواف مکمل ہوتا ہے. اور اس میں 8 بار حجر اسود کا بوسہ یا استلام، یا تو لب رکھ کر بوسہ لیا جائے، یا پھر اپنا ہاتھ سٹا کر ہاتھ کو چوم لیا جائے، یا پھر کوئی سامان ہو، لاٹھی ہو، کوئی چیز ہو جسے اس سے مس کر کے اس کو چوم لیا جائے. یہ بھی ممکن نہ ہو، جو عام طور پر ممکن نہیں ہوتا ہے، تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اس جانب بلند کر کے ہاتھوں کو چوم لیا جائے، جسے استلام کہتے ہیں. یہ 8 بار کر لیا گیا. 8 بار کرنا ضروری ہے. چلیے یہاں وقت ہو گیا ہے بریک کا. بریک کے بعد فوراً واپس آتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا سواگت ہے. ہم بات کر رہے ہیں حج کے سلسلے میں. حج پہ جانے سے پہلے آپ طواف کا ذکر کر رہے تھے. اگر بات یہ آپ سے پوچھا جائے کہ طواف کرنے کے بعد حج یاتری اور حاجی وہاں پہ کیا کیا کرتے ہیں اور کیا کیا کرنا ضروری ہے ان کے لیے؟ جیسے ہی طواف مکمل ہو جاتا ہے تو وہ 2 رکعت نماز واجب الطواف ادا کرتے ہیں، جو انہیں بہتر ہے کہ مقام ابراہیم کو سامنے کر کے نماز پڑھیں. لیکن ظاہر ہے کہ مجمع کی وجہ کر جگہ نہیں مل پاتی، تو جہاں پر چاہیں وہاں پر حرم کے اندر اس نماز کو ادا کر سکتے ہیں. مزدلفہ ہے، پھر اس کے بعد زمزم کا پانی پیتے ہیں، اور وہاں پر بھی اگر ممکن ہو تو 2 رکعت نماز ادا کریں. ورنہ زمزم کی پانی کو پیتے وقت بھی دعا مانگنی چاہیے، وہ بھی قبولیت دعا کا وقت ہے. پھر اس کے بعد سعی کے لیے جاتے ہیں. صفا اور مروہ یہ 2 وہ پہاڑیاں ہیں
جو تاریخی پہاڑیاں ہیں لیکن اب وہ گھس کر اور کم ہو کر ایروزن کے ساتھ بہت چھوٹی ہو گئی ہیں، لیکن وہ نظر آتی ہیں۔ صفا سے لے کر مروہ تک اور مروہ سے لے کر صفا تک 7 چکر دوڑنا یہ سعی کہلاتا ہے، اور یہ بھی عمرے کے لوازمات میں سے ہے۔ یہ سعی کر لینے کے بعد تب ایک حاجی باہر نکلتا ہے اور اپنے بالوں کو یا تو حلق کراتا ہے یا قصر کراتا ہے، یعنی پورے بال سر کے اتروا دیتا ہے یا پھر چھوٹے کرا لیتا ہے۔ جو خواتین ہوتی ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنی چوٹی کے آخری سرے سے ایک پور بال کاٹ دیں، ایک پور، ایک لٹھ ایک پور کے برابر کاٹ لی جائے۔ یہ اس کے کر لینے کے بعد عمرہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اب جب حج کا احرام ہم باندھتے ہیں تو حج کے احرام میں ہم حج کی نیت سے احرام باندھتے ہیں، اور جب ہم نکلتے ہیں اپنے اپنے گھروں سے اور اپنی اپنی جگہوں سے جہاں ہم ٹھہرے ہوتے ہیں تو ہم سیدھے 8 تاریخ کو منا جاتے ہیں، اور منا میں 8 کا پورا دن گزارتے ہیں، پوری رات گزارتے ہیں۔ پوری نمازیں وقت پر ادا کی جاتی ہیں، چاہے تو مسجد خیف جائیے یا اپنے خیمے میں ادا کیجیے۔ صبح کی نماز پڑھ لینے کے بعد جب پورے طور پر صبح روشن ہو جائے تو روانگی ہوتی ہے منا سے عرفات کے لیے۔ یہ 9 تاریخ ہوتی ہے جو عرفے کا دن ہے، جو سب سے اہم رکن ہے حج کا، جسے ہم وقوف عرفات کہتے ہیں۔ عرفات کے میدان میں سارے حاجی کہیں سے آئے ہوں، کسی طرف سے آئے ہوں، فوراً پہنچے ہوں یا ایک دن پہلے سے آ گئے ہوں، سب کے سب عرفات پہنچتے ہیں، اور 9 کا پورا دن غروب آفتاب تک وہاں وقوف میں گزرتا ہے۔ کھڑے ہو کر، بیٹھ کر آدمی دعائیں مانگتا ہے، زیادہ بہتر ہے کہ کھڑے ہو کر دعائیں مانگے، اور عرفات کا منظر دیکھتے بنتا ہے کہ سارے کے سارے حاجی، مرد ہوں یا عورت، سب اپنے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے اپنے گناہوں پر شرمندہ، اس کے بعد مزدلفہ جانے کا، اور اس کے بعد پھر وہاں سے جب غروب آفتاب ہو چکتا ہے تب اس کے بعد روانگی ہوتی ہے بغیر مغرب کی نماز پڑھے۔ مغرب کی نماز مزدلفہ پہنچ کر پڑھنا ہے، چاہے جتنی رات ہو جائے۔ مصباح الحق صاحب، آپ سے سوال کہ مزدلفہ جب لوگ جاتے ہیں تو ظاہر ہے وہاں کافی بھیڑ ہو جاتی ہوگی، چونکہ ایک جگہ حاجی جمع ہوتے ہیں، وہاں سے پھر وہاں جانا، تو کیا مطلب راستے میں کیا ان کو کرنا چاہیے، کس طرح سے وہ لوگ وہاں جائیں اور اپنی عبادت کو مکمل کریں؟ 2 صورتیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ بسوں سے جاتے ہیں، دوسرے یہ کہ اب تو ٹرین کی بھی سہولت ہے، تو حکومت جس طرح سے بھیج رہی ہے، یعنی کچھ لوگوں کو بسوں سے، کچھ لوگوں کو ٹرین سے، تو جو سہولت آپ کو دی گئی ہے اس کے مطابق مزدلفہ پہنچیے، اور زیادہ بہتر ہے اگر آپ کے اندر صلاحیت ہے، طاقت ہے، تو جتنی دیر میں آپ ٹرین سے یا بس سے پہنچیے گا اس سے پہلے آپ پیدل پہنچ جائیے گا۔ پیدل پہنچ کر کے وہاں اپنی جگہ، خالی جگہ، وہاں نہ کوئی خیمہ ہے، نہ ٹینٹ ہے، نہ قالین ہے، نہ مکان ہے، کچھ نہیں، مسجد مشعر حرام کے قریب چاروں طرف میدان ہے اور پہاڑی کا دامن ہے، اس میں کہیں بھی صاف ستھری جو آپ کو جگہ پسند آ جائے وہاں قیام کیجئے، مغرب اور عشاء کی نماز پڑھیے۔ انیس الرحمن صاحب، آپ سے سوال کہ چونکہ ظاہر ہے پہلی بار لوگ جاتے ہیں اور نئے ہوتے ہیں، وہاں کے قوانین سے وہ ناواقف ہوتے ہیں، تو کیا خاص باتوں کو انہیں دھیان میں رکھنا چاہیے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو 40 دن کا یا 45 دن کا وقت ملتا ہے یہ بڑا قیمتی وقت ہے، اور یہ خاص اس مقدس مقام پر ان کو گزارنا ہے، مکہ میں یا مدینہ میں۔ اس کا ان کو نظام الاوقات طے کر لینا چاہیے کہ صبح کو ہم نماز کے بعد اتنا دیر تک قرآن کی تلاوت کریں گے، یا فلاں وقت ہم طواف کریں گے۔ مختصر میں اب سوال کہ خادم الحجاج جو جاتے ہیں کس حساب سے جو ہے وہ عازمین حج کی دیکھ ریکھ کریں اور انہیں تمام چیزوں کو بتاویں؟ عام طور پہ جب لوگ وہاں پہنچتے ہیں تو ان کی ملاقات عازمین حج سے ہی نہیں ہو پاتی ہے۔ خادم الحجاج کی پہلی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ حاجیوں سے اپنا رشتہ بنائے رکھیں، حاجیوں کو آسانی سے وہ مہیا ہوں اور وہ حاجیوں کی ضرورت کو بھی سمجھیں۔ حکومت عام طور پر ایسے خادم الحجاج کو بھیج دیتی ہے جو خود پہلی بار جاتے ہیں، وہ نئی جگہ پر پہلے تو خود ہی پریشان ہوتے ہیں کہ وہ اپنی اجنبیت کو کیسے مٹائیں، تب پھر وہ اس لائق ہوتے ہیں کہ حاجیوں کے مسائل حل کر سکیں۔ روضہ رسول کا ذکر چونکہ چھوٹ رہا ہے، جو حاجی وہاں پہ جاتے ہیں حج کرنے کے بعد میں عام طور پہ مدینہ جاتے ہیں یا روضہ رسول پہ جاتے ہیں، تو کیا طریقہ ہوگا جو نئے حاجی جاتے ہیں ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ حضور کی بارگاہ میں حاضری کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے ڈیرے پہ پہنچ جائیں، اور سفر کی تھکان رہتی ہے، غسل کر لیں، آدمی سفر سے آیا ہے، ہر طرح کے گرد و غبار اور
میلا کچیلا جو بھی ہے صاف ستھرا ہو جائے. اگر نیا لباس ہے تو اس کو پہن لے, اگر نیا نہیں ہے تو جو صاف ستھرا پاکیزہ لباس ہو اس کو زیب تن کر کے اور معطر ہو کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں یہ سوچتے ہوئے کہ ہم اپنے دین کے, اپنے اسلام کے بادشاہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں, اور جو سید المرسلین اور امام الانبیاء ہیں, پوری کائنات کے سردار ہیں, پورے عالم کے سردار ہیں, ان کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. تو جتنا ادب ملحوظ ہو سکے اس ادب کو ملحوظ رکھتے ہوئے اترا کر کے نہیں چلنا ہے, اکڑ کے نہیں چلنا ہے, نظریں جھکا کے چلنا ہے, اور آواز بھی بلند نہیں کرنا ہے. اور پھر مسجد نبوی میں اگر نماز کا وقت ہے تو نماز ادا کر لیں پہلے, اور نماز کا وقت اگر نہیں ہے تو وہاں باب السلام ایک دروازے کا نام ہے, اس سے داخل ہوں دعا پڑھتے ہوئے, مسجد میں داخلے کی دعا, اور پھر اعتکاف کی نیت کرتے ہوئے پھر وہ سیدھے آپ کو لے کے چلا جائے گا سرکار کے روضے کے سامنے, مواجہ شریف کے سامنے, جہاں پہ بہت مشہور ہے کہ سنہری جالی, تو اس جالی کے سامنے پہنچیں اور ذرا سا رخ اس طرف موڑتے ہوئے انتہائی ادب کے ساتھ زیر لب اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. اور جو بھی آپ یاد ہو حضور کی صفتیں اور خوبیاں, ان اسماء ان کے نام کے ساتھ سلام عرض کریں, اور انتہائی ادب کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے حضرت صدیق اکبر, حضرت فاروق اعظم کے حضور میں سلام پیش کرتے ہوئے پھر پلٹ کر کے اور پیٹھ دکھا کر کے نہیں بلکہ اسی راستے سے آگے بڑھتے ہوئے باہر کی طرف نکل جائیں. آپ انیس الرحمن صاحب, آپ سے آخری سوال کہ جب حج یاتری واپس آتے ہیں تو ان کے لیے آپ لوگوں نے کیا خاص انتظام اس سال کیا ہے؟ عام طور پر جاتے وقت انتظام ہوتا ہے, آتے وقت نہیں ہوتا آتے وقت بھی وہاں جیسے ابھی جانے کا سلسلہ ہے, اور گیا ایئرپورٹ پہ خصوصی انتظام رہتا ہے. اسی طرح یہاں حج بھون میں بھی رہتا ہے, لیکن چونکہ گیا ایئرپورٹ ہے پٹنہ سے دور ہے تو زیادہ تر عازمین گیا ہی سے اپنے اپنے گھروں کو واپس ہو جاتے ہیں. تو باہر جیسے انتظام رکھا جائے گا, ان کے لیے بسوں کا, وہاں ٹینٹ کا, ان کے لیے چائے ناشتے کا, وہ سب انتظامات ہوتے ہیں. ای ٹی وی سے بات کرنے کا بہت شکریہ. اب وقت ہو گیا ہے آپ سے رخصت لینے کا. اگلے ہفتے کسی نئے مدعے کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اگر آپ اس پروگرام کے بارے میں اپنا کچھ سجھاؤ دینا چاہتے ہوں تو ہمیں ای میل کیجیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے ak@etv.co.in. تو یہیں پہ ہمیں اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. نمسکار.